बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में मुफ्ती तारक मसूद साहब ज़िना करने वालों के बारे में बताएंगे कि जो ज़िना करते हैं उनके बारे में कुरान पाक में क्या हुक्म है, उनकी क्या सज़ा है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वला यक़्तुलून अन्नफ़्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, किसी इंसानी जान को नाहक कत्ल नहीं करते। वला यज़नून, और जिना नहीं करते। अल्लाह ने जिना को कत्ल के साथ जिक्र किया है। इससे पता चलता है जिना करना और कत्ल करना अल्लाह की नज़र में क्या है, सेम। उलमा ने इसकी हिकमत बयान की है। जिना इंसानियत का कत्ल है। क्यों? इससे बोला तो जिना बच्चे होते हैं। आज यूरोप में देखो बापलेस बच्चे हो गए ना, इंसानियत का कत्ल कर दिया, खानदानी निजाम से बच्चों को महरूम कर दिया। अब ये ना हो कि कोई कहे कि मैं जब जिना करता हूं तो माज़अल्लाह मैं तो हमल रोकता हूं, बच्चा ही नहीं होता। अल्लाह की नजर में ये क्या है भाई, तेरा बच्चा हो या ना हो, लेकिन जिस सोसाइटी में जिना होगा वहां पर तो जिना होंगे। अंग्रेजों को देख लो ना जाके, ये इंसानियत का कत्ल कर दिया तुमने, रूहानी कत्ल है इंसानियत का। इसलिए कुरान कह रहा है जिना के करीब भी फटकने की इजाजत नहीं है। वला वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा असामा, अल्लाह कहते हैं जिसने ये काम किया, इंसानी कत्ल किया या जिना कर लिया, वो बहुत बड़े जुर्म से मुलाकात की उसने, छोटा मुजरिम नहीं है। युज़ाअफ़ु लहुल अज़ाबु यौमल क़ियामा, बहुत बड़ा अज़ाब हम उसको क़यामत के दिन देंगे और ज़लील होकर उसमें पड़ा रहेगा वो। तो कत्ले नफ्स और जिना को अल्लाह ने एक साथ बयान किया। आज कत्ल को तो जुर्म समझा जा रहा है, जिना को जुर्म नहीं समझा। जब कोई कहा करे ना ये मेरी गर्लफ्रेंड है, उसको बोलो अल्लाह के अजाब से डर। ये भंगियों चमारों की आदत हो सकती है गर्लफ्रेंड रखना, किसी शरीफ आदमी की आदत नहीं हो सकती है, खानदानी आदमी की आदत नहीं हो सकती। फखर से बता रहे होती मेरी गर्लफ्रेंड है, मेरी गर्लफ्रेंड। इंटरव्यू आ रहे हैं भाई, क्यों प्रमोट कर रहे हो उस चीज को? बोले वो भंगी है, जिना कर रहे हैं, साफ साफ ये बोलना तूने गर्लफ्रेंड रखी हुई है, क्या लगती है तेरी है? तेरे बाप को भी चाहिए था कि गर्लफ्रेंड रख लेता, फिर तू पैदा हो जाता उससे, बोला तू जिना और हरामी पैदा हो जाता। तो ये हरकतें क्यों कर रहा है? ये लिविंग रिलेशन इंडिया में हिंदुओं के काम हो सकते हैं या अमेरिकन के काम हो सकते हैं, यूरोपियन के काम हो सकते हैं, वो उनके काम है, उनको नहीं छेड़ो आप। मुसलमान इस गंदगी को बर्दाश्त नहीं। लिविंग रिलेशन गधे घोड़े के हो सकते हैं, गधी घोड़ी के, गधा गधी के साथ लिविंग रिलेशन करे, घोड़ा घोड़ी के साथ। निकाह करना इंसानों का काम है, जिना करना गधे घोड़ों का काम है। आपके पास दो लाइफ स्टाइल है, गधे घोड़ों वाला और एक इंसानों वाला, पैगंबर वाला। पैगंबर अपने घरों से बच्चियां रुखसत करते हैं शादी के लिए, इसके अलावा पैगंबर ने अपने घर से बच्ची कभी रुखसत नहीं की है। अपनी बेटियों को घर से शादी के लिए रुखसत करो, बॉयफ्रेंड के साथ जाने मत दो उसको, ना खुद गर्लफ्रेंड रखो। पैगंबरों के घरों में औरतें आई हैं, माज़अल्लाह नकले कुफर, क्या दोस्त बन के आई हैं, बीवियां बन के आई हैं। आपके घर में औरत बीवी बन के आएगी, आपकी बहन बेटी घर से किसी की बीवी बन के निकलेगी। इसके अलावा तमाम रास्ते क्या है, भंगियों चमारों वाले, गधे घोड़ों कुत्तों वाले रास्ते हैं। कोई बोला करे ना, देखो अल्लाह की खातिर गुस्सा करना, अल्लाह की खातिर नफरत का इजहार करना, ये भी जरूरी है। हदीस में जहां ये आता है कि अल्लाह की खातिर मोहब्बत करो, वहां अल्लाह की खातिर नफरत भी है। अपने जरा से मामलात में ऐसे गैरत दिखाते हैं जैसे फटा जा रहा है, वहां अखलाक खत्म हो जाते हैं। अल्लाह के मामले में ऐसा घुन्ना पर 3 तलाकें देके लोगों ने बीवियों को रखा है। एक्चुअली उनका मामला है, हम क्यों उनको इनवाइट कर रहे हैं दावतों में? भाई कुरान ने मना कर दिया 3 तलाक के बाद रखना, बाइकआउट करो उसका। मैं नहीं कह रहा कि जाके सर पे डंडे मारो, बोलो भाई हमारा इनसे हमेशा के लिए ताल्लुक, बोलो खत्म। बहन ने के शौहर ने 3 तलाकें दी, उसने फतवा लेके शौहर के साथ रह रही है, बहन को बोलो हमारे दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा के लिए बंद। दोस्त ने ऐसा कर लिया, अपनी बीवी को 3 तलाकें देके रखा है, बोले भाई दोस्ती आज से क्या है, खत्म। हम तुझे कोई FIR कट्टी भी नहीं है इसमें, हम नहीं तुझे कुछ कह रहे, लेकिन हमारे साथ ताल्लुक क्या है? हराम को यार तुम हलाल का लेबल लगा रहे हो इसके ऊपर। कुरान ने साफ मना कर दिया, नहीं होता 3 तलाक के बाद, नहीं रह सकती। फतवे तो आपको हर दौर में हर तरह के मिल जाएंगे, तो कुछ खुदा के लिए भी थोड़ी सी गैरत इख्तियार करना सीखो। मैं नहीं कह रहा लोगों के सर फाड़ो ना, हम ये अथॉरिटी है ना, हम ये कर सकते हैं, अपनी नफरत का तो इजहार करो ना। दोस्त आता है गर्लफ्रेंड को लेके, भाई मुझे घर चाहिए, अबे भाई हमारा ये चकला खाना हमने यहाँ पे घर में नहीं खोला। आधे होते हैं कि यार रात गुजारनी है गर्लफ्रेंड के साथ, बोले चकला खाना नहीं है, शरीफ लोगों का घर है, जल्दी से निकल यहाँ से। अकेला आएगा तो ठीक है बैठ, या बीवी बना के लाएगा तो ठीक है, हमारा घर है भाई, दोस्ती आ रही है, भाभी के साथ आओ, जाओ आना है। गर्लफ्रेंड क्या होती है? हराम रिश्ता है, कुत्तों गधे घोड़ों के ये रिश्ते होते हैं, इंसानों के ये रिश्ते नहीं होते। कुरान कितना बड़ा जुर्म बयान कर रहा है, वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा असामा, जो जिना करेगा कत्ल करेगा, कत्ल के साथ बयान कर रहा है कुरान। अल्लाह की नजर में दोनों में कोई फर्क नहीं है। यल्क़ा असामा बहुत बड़े जुर्म से मिलेगा, युज़ाअफ़ लहुल अज़ाब, बहुत बड़ा अज़ाब दूंगा उसको मैं। आगे कुरान कह रहा है इल्ला मन ताबा। कैसी प्यारी आयतें हैं यार, कितनी धमकियां दी अल्लाह ने। अब जिससे हो चुका है वो जब ये आयतें सुनेगा वो तो मायूस हो जाएगा ना, वो तो मायूस हो जाएगा। तो अल्लाह ने फौरन कहा इल्ला मन ताबा। ये जो कुरान का इल्ला है ना, इसमें बड़ी ताकत होती है। ये ऐसा लगता है जैसे अल्लाह ने एक तलवार चला दी। इल्ला मन ताबा, हाँ हाँ जिसने तौबा कर ली। अब तक जो हुआ सो हुआ, क्योंकि जब जानी आयतें सुनेगा वो तो कहेगा मैं तो गया काम से। अल्लाह कहते हैं मोहलत है, इल्ला मन ताबा। अब तक गर्लफ्रेंड रखी ना तूने, जिना किया, लड़कों से बदफेली की, कत्ल किया, मन ताबा, तौबा कर ले। आज क्या कर ले? तौबा। व आमना, अपना अकीदा सही कर ले। व आमिला सालिहन, आइंदा के लिए इस्लाह कर ले। आइंदा के लिए क्या कर ले? इस्लाह कर ले। फौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व काना अल्लाहु गफूरर रहीमा। ये वो लोग हैं जो पक्की तौबा करते हैं और फिर उस पे कायम रहते हैं, अल्लाह इनकी बुराइयों को नेकियों से बदल देता है।
کیوں؟ اللہ غفور بھی ہے اور اللہ رحیم بھی ہے. اس کا ایک مطلب یہ بیان کیا گیا ہے کہ توبہ جب بہت زبردست ہوتی ہے تو اللہ کا ایسا قرب ملتا ہے اس کو کہ جو اس نے گناہ کیے تھے نا، اس کے جو نقصان اس کو ہوئے تھے اللہ سے دوری، وہ نقصان کیا ہو جاتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں اب ایک سوال ہوتا ہے کہ اللہ اتنا بڑا جرم کیا ایک شخص نے، قتل بھی کیا، زنا بھی کیا، پکی توبہ کر لے تو اس کو معاف کر رہا ہے؟ دنیا میں تو ایسا نہیں ہوتا. دنیا میں جب آپ ریاست کے قانون کی توڑتے ہیں، ریاست کو بہت بڑا جرم کرتے ہیں، ریاست معاف نہیں کرتی، تو اتنے آرام سے کیسے معاف کر رہا ہے؟ کتنی دفعہ زنا کر چکا ہے، یہ توبہ کر رہا ہے تو معاف کر دے گا. اللہ کیا کہتے ہیں؟ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. اللہ کہتے ہیں جو توبہ کر رہا ہے اور آئندہ عمل کو ٹھیک کر رہا ہے تو وہ توبہ کس کے دربار میں کر رہا ہے؟ وہ انسان کے پاس تھوڑی آ رہا ہے، وہ تو خدا کے پاس جا رہا ہے. تو خدا کا ظرف چھوٹا نہیں ہے. جہاں وہ سزائیں بہت سخت دیتا ہے تو اس نے ایک دوسرا اس کی تلافی کیسے کی ہے کہ اس کا ظرف بھی کیا ہے؟ بہت بڑا ہے. اس کی معافی بھی کیا ہے؟ وہ بہت بڑی ہے. تو یہ مت دیکھو کہ کتنے جرموں کے بعد توبہ کر رہا ہے، یہ دیکھو کہ دروازہ کس کا کھٹکھٹا رہا ہے؟ خدا کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے، جبکہ اس نے عذاب اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا. تو میں کیسے اس کو معاف نہیں کروں گا؟ والذین لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما. یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹ کے قریب سے نہیں گزرتے، اور جب لغویات کے قریب جاتے ہیں، لغویات میں یہ گانے بجانے، موسیقی، شراب کباب کی محفلیں، تو مرو کراما، عزت کے ساتھ گزر جاتے ہیں، ان لغویات کی طرف کان نہیں لگاتے. والذین اذا ذکروا بآیات ربہم لم یخروا علیہا صما وعمیانا. جب ان کو ان کے رب کی آیتیں اور احکام بتائے جاتے ہیں تو اندھے اور بہرے ہو کے نہیں گزرتے. آپ دنیا پر اس آدمی کو بتائیں خدا کا یہ حکم ہے، ابے جاؤ یار، کیا باتیں کر رہے ہیں یار، صوفیوں والی باتیں کرتے رہتے ہو ہر وقت. اللہ کہتے ہیں جو ہمارے نیک بندے ہیں نا، جب ان کو اللہ کی بات بتائی جاتی ہے تو اندھے اور بہرے سنتے بھی ہیں کہ کیا کہا جا رہا ہے، پھر دیکھتے بھی ہیں کہ اب سیدھا راستہ کون سا ہے. والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یہ دعائیں مانگتے ہیں، اے اللہ ہمیں ہماری ازواج اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک دے. کیا مطلب آنکھوں کی ٹھنڈک؟ واجعلنا للمتقین اماما، ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا، یعنی ہمارے ماتحتوں کو کیا کر دے؟ نیک بنا دے. کیونکہ جو اللہ کے خوف رکھنے والے لوگ ہیں ان کی آنکھیں اپنے گھر والوں سے اس وقت ٹھنڈی ہوتی ہے جب وہ اپنے بیوی بچوں کو نماز روزے میں اور نیکی کے کاموں میں مشغول دیکھتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس میں ازواج میں مرد بھی داخل ہے کہ عورت کے لیے یہ دعا ہے کہ اپنے شوہر سے میری آنکھیں ٹھنڈی کر. تو اس کی تفسیر علماء کیا لکھتے ہیں؟ شوہر کو نیک بنا دے. جو دنیا دار عورت ہے اس کو شوہر کی نیکی پہ آنکھیں ٹھنڈی نہیں ہوں گی، وہ کہے گی روکڑا کتنا لا کے دے رہا ہے، یہ فلموں میں ڈانس کتنا اچھا کر لیتا ہے، میرے ہسبینڈ سے ملیے بہت اچھا ناچتے ہیں. اس کی آنکھیں کیا ٹھنڈی ہوں گی؟ وہ پٹانگ حرکتیں دیکھ. جو برا آدمی ہوگا اس کی اپنی بیوی کی آنکھیں اس کو ٹھنڈی کب ہوں گی؟ اور جناب وہ پیسے کما رہی ہے، جاب، آج کل تو یہی چل رہا ہے مارکیٹ میں. لیکن آپ سلیم الفطرہ ہوگے نا، آپ کو بچیاں اسکارف میں اچھی لگیں گی، اپنی بچیاں پردے میں اچھی لگیں گی، نماز روزے میں بولو اچھی لگیں گی، ڈرامے دیکھتی ہوئی، فلمیں دیکھتی ہوئی اچھی نہیں لگیں گی. آپ گھر کا ماحول بنتا ہے، بیوی قرآن پڑھ رہی ہو، بچے، میں نہیں کہہ رہا سارا دن لوگ صوفی بنے رہے ہیں، لیکن یہ منظر عزت دار آدمی کو، سلیم الفطرہ آدمی کو گھر میں بہت اچھا لگتا ہے. جب اس کی بچی مصلی پہ کھڑی ہو، بچے قرآن پڑھ رہے ہو، بیگم صاحبہ بھی قرآن پڑھ رہی ہوں اور میاں قرآن پڑھ رہا ہو، بیگم دیکھ رہی ہو، جو کبھی کبھار ہوا کرتا تھا ہماری سوسائٹی میں. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں زکریا علیہ السلام کے بارے میں؟ یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا. اللہ نے بڑھاپے میں حضرت زکریا کو اولاد دی نا، تو ان کو اشکال ہوا، اللہ مجھے اتنے بڑھاپے میں کیسے؟ تو فرشتے نے کیا کہا؟ آپ وہ لوگ ہو کہ آپ، اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جو، یہ ایسا گھرانہ تھا جو نیکیوں میں دوسروں سے آگے نکلتے تھے، اس لیے اللہ کی برکتیں ہوئی ہیں. تو گھروں میں میرے بھائی کچھ آنکھوں کی ٹھنڈک کا ماحول پیدا کرو. یہ آنکھوں کی ٹھنڈک کا ماحول فلموں اور ڈراموں سے پیدا نہیں ہوگا. فلمیں اور ڈرامے اخلاق خراب کر رہے ہیں، بیٹیوں کو ماں کے سامنے چیخنا سکھا رہے ہیں، عورت کو شوہر کے گریبان میں ہاتھ ڈالنا سکھا رہے ہیں، اس میں کانفیڈنس پیدا کر رہے ہیں کہ جتنے تمہارے رائٹ اتنا اس کا رائٹ ہے. گریبان میں ہاتھ ڈال کے پوچھا کرو فراز شٹ اپ، ہوتا ہے نا، ایسے بات کیا کرو. یہ کون سکھا رہا ہے؟ فلمیں سکھا رہی ہیں، ڈرامے سکھا رہے ہیں، اور میاں کو سکھا رہے ہیں کہ دیکھو رکھ کے اس نے تھپڑ لگایا اور اس نے شادی ناکام ہوگی تو تیزاب پھینک دیا. میں ایک دفعہ حیدری میں جا رہا، ایک لڑکی بھاگ رہی ہے بوتل لے کے. ابے میں نے کہا پکڑو یار، یہ کیا ہو گیا؟ عورت ڈاکو ہے یا بندہ؟ مجھے لڑکوں نے کہا وہی سے کیمرے لگے ہوئے ہیں. میں نے دیکھا چاروں طرف کیمرے. وہ لڑکی جا کے گاڑی میں بیٹھی، اس نے یوں کر کے کچھ بوتل پھینکی. وہ ڈرامہ تھا، وہ ڈرامے کا سین ہو رہا تھا. پتا چلا جی ڈرامے کا سین ہے کہ اس میں تیزاب کی وہ دکھایا، تیزاب نہیں تھا وہ لیکن دکھایا جا رہا ہے تیزاب. میں نے کہا یار یہ کیسے لوگ ہیں یار، یہ تم سوسائٹی کو کیا سکھا رہے ہو؟ جب آپ جرم ٹی وی میں دیکھتے ہیں آپ اپنی آنکھوں سے کہ اس کی نہیں بنی اور اس نے اپنی محبوبہ پہ تیزاب پھینک دیا، کتنے لوگوں کو خیال آئے گا تیزاب پھینکنے کا؟ بس انٹرٹینمنٹ کے نام پہ، انٹرٹینمنٹ کے نام پہ کیا ہو رہا ہے؟ سب کچھ ان کے لیے سب کچھ حلال ہے بھائی. سوسائٹی گئی ویسی کی تیسی ہو جائے سوسائٹی کی. اس لیے انسانوں سے نہیں پوچھا کرو، کس سے پوچھنا ہے کیا کرنا ہے؟ خدا سے. تو گھر کا ماحول اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں ہماری ازواج اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. ہمارے علماء کا معمول تھا جب بھی کوئی عورت اپنے شوہر سے پریشان ہے، شوہر اپنی بیگم سے پریشان ہے، ماں باپ بچوں سے پریشان ہے، تو یہ دعا پڑھنے کا ان کو حکم دیتے تھے. یہ سورہ فرقان کی سیکنڈ لاسٹ آیت ہے، یہ یاد کر لیں. سمجھ رہے ہیں نا؟ سیکنڈ لاسٹ سے پہلے والی آیت، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين
سکینہ امامہ، اے اللہ ہمیں ایسے لوگوں کا سربراہ بنا جو نیک ہو، یعنی ہماری ماتحتوں کو کیا بنا دے، بیوی بچوں کو نیک، تو مطلب خود ہمیں بھی بنا دے. چلو خود اس لگا رہے ہیں بیگم کو کیا کیل کو